बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 28 फरवरी बरोज़ इतवार हम बात करेंगे मरीम नवाज़ और हमज़ा शहबाज के आपस में जो तज़ादात हैं, इख्तलाफात हैं, वो खुलकर सामने आ रहे हैं। और हमज़ा शहबाज ने रिहाई के अगले दिन ही जो ड्राइविंग सीट है नून लीग की वो संभाल ली है। और आप देख सकते हैं कि आज जो वहाँ पर एक्टिविटीज़ हुई हैं, जितनी भी मुलाकातें हुई हैं, सेनेट इलेक्शन के हवाले से जो मुलाकातें हुई हैं, जो कैंडिडेट्स हैं वो सारे के सारे आज एच ब्लॉक मॉडल टाउन में जमा हो रहे थे। और अब नून लीग की जो सियासत है वो जाती उम्रा से सारी की सारी आ गई है एच ब्लॉक मॉडल टाउन में। फिर आज बिलावल जरदारी ने बड़ा अहम फ़ोन किया है हमज़ा शहबाज को। बिलावल जरदारी भी समझ गए हैं कि अब जो अख्तियारात हैं वो सारे के सारे हमज़ा शहबाज के पास हैं। और दूसरी बात यह है कि हमज़ा शहबाज की कल रिहाई के मामले पर जिस तरीके से मरीम नवाज़ ने जो वहाँ पर जैसे ट्रीट किया हमज़ा शहबाज को और ख़ुद गाड़ी से बाहर निकल कर उसकी तकरीर को ख़राब करने की कोशिश की, उस पर भी काफ़ी जो लीगी रहनुमाएँ हैं, जो ग्रुप है शहबाज शरीफ का और हमज़ा शहबाज का, उन्होंने इस बात पर एतराज़ उठाया था। वो डिटेल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और आखिर पर हम बात करेंगे कि जावेद लतीफ़ ने खुलकर बता दिया है कि पंजाब में जो सेनेट इलेक्शन के हवाले से जो जिस तरीके से मुतनासिब नुमाइंदगी के ज़रिए जो वोट हैं वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तो अपने वोटों के हिसाब से मिल गई। चौथा वोट था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो काफ लीग का था, कामिल अली आगा का। उसको वोट डाला है नून लीग के लोगों ने भी, उसको वोट डाला है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी, और उसको वोट डाला है बाकी जो आज़ाद लोग थे उन्होंने भी। इस पर मरीम नवाज़ बड़ी तकलीफ़ में हैं और उस बुनियाद पर आज उन्होंने नवाज़ शरीफ को एक शिकायत भी की है। वो डिटेल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि हमज़ा शहबाज रिहा हो गए हैं। हमज़ा शहबाज अपोजिशन लीडर हैं, सूबाई असम्बली में पंजाब में वो अपोजिशन लीडर हैं। और पहले भी वो लाहौर में और पंजाब में सारे MPs उन्हीं के साथ उनका उठना बैठना होता था। और जो वज़ीर आला थे साबिक शहबाज शरीफ, उनको प्रैक्टिकली सारे मामलात हमज़ा शहबाज ही चलाया करते थे। और हमज़ा शहबाज का घर भी सब ऑफिस बना हुआ था, कैंप ऑफिस बना हुआ था पंजाब हुकूमत का। अब मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को या वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हमज़ा शहबाज जेल से बाहर आ गए हैं और वो जैसे शिबली फराज ने कहा है कि जो अंडों और मुर्गियों के रेट फ़िक्स करने वाले लोग हैं, वो जो फ़िक्सर हैं, अब वो भी बातें करेंगे, अल्लाह की शान है, ये हकीकत है। लेकिन मरीम नवाज़ को सबसे बड़ी परेशानी है। मरीम नवाज़ ने 26 जो फरवरी है, 26 फरवरी से 3 मार्च तक इस्लामाबाद में होना था और उनका शेड्यूल तय पा गया था। और मरीम नवाज़ ने अपनी ही प्रेस कॉन्फ्रेंस में अनाउंस भी कर दिया था। मरीम नवाज़ घर बैठी हैं जाती उम्रा, वो इस्लामाबाद नहीं गए। उसकी वजह क्या है कि मरीम नवाज़ को आउट कर दिया गया है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि बिलावल जरदारी इस्लामाबाद में है, मौलाना इस्लामाबाद में है। आसिफ जरदारी अपनी सारी बीमारियों को पीछे छोड़कर वो मर्द आहन आ पहुंचा है इस्लामाबाद। और जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास ही उसकी रिहाइश है। काश इस्लामाबाद हाई कोर्ट ये पूछ सके कि जब अदालतों में पेश होना होता है तब तो ये बीमार होते हैं और अब ये सेनेट इलेक्शन के लिए इस्लामाबाद आ गए हैं, लेकिन कौन पूछता है इनको, कौन इनसे सवाल करे, कौन इनसे जवाब तलब करे। खैर, अब मामला ये है कि हमज़ा शहबाज कल जब उनको रिहा किया गया तो हमज़ा शहबाज रिहाई के बाद जब जगह जगह कैंप लगाए गए थे, और ये सारे कैंप ख्वाजा साद रफ़ीक ने, ख्वाजा एहसान ने, और ये जो वो लोग हैं जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में शहबाज शरीफ ग्रुप है जो उनके करीबी हैं, उन लोगों ने ये सारे के सारे कैंप सजाए हुए थे। ये 22 कैंप थे जो कल पूरे लाहौर में सजाए गए थे, जिससे हमज़ा शहबाज ने गुजरना था। मरीम नवाज़ ने जब ये अनाउंस किया कि मैं उनको लेने जाऊंगी, तो इस पर ही सारी जो क़यादत है नून लीग की, उनको तकलीफ़ थी कि मरीम नवाज़ क्यों जाएंगी। मरीम नवाज़ ने तो सिर्फ़ और सिर्फ अपने आप को वो जो हमज़ा शहबाज का क्राउड है उसको हाईजैक करने की कोशिश करेंगी, या उनके जो उनका फंक्शन है, या उनका प्रोग्राम है, या उनका जो जुलूस है उसको हाईजैक करने की कोशिश करेंगी। खैर, मरीम नवाज़ पहुँच जाती हैं क्योंकि मरीम नवाज़ कोई भी मौका नहीं जाने देती जब मीडिया से गुफ्तगू हो या चंद लोग हों जहाँ उनको तकरीर करने का मौका मिल जाए। जब मरीम नवाज़ गाड़ी में बैठती हैं और हमज़ा शहबाज आगे बैठे हैं, मरीम नवाज़ पीछे बैठी हैं, परवेज़ रशीद और मरीम औरंगज़ेब भी साथ हैं। जैसे ही जो मरकज़ी कैंप था वहाँ पर गाड़ी रुकती है तो मरीम नवाज़ हमज़ा शहबाज से पहले निकल आती हैं और निकलते ही उन्होंने हाथ हिलाना शुरू कर दिया।
اور کافی دیر ہاتھ ہلا کے سارے لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کیا۔ پھر جب حمزہ شہباز گفتگو کر رہے ہیں، تقریر کر رہے ہیں، تو مریم نواز نیچے پنڈال میں کھڑی ہوگی اور وہاں سیلفیاں لیتی رہی، اور جو لوگ تھے، اب ڈیفینیٹلی مریم نواز کی ایک اٹریکشن ہے، لوگوں نے انہی کی طرف ہی دیکھنا تھا یا انہی کی طرف جانا تھا۔ اس پر بھی خواجہ سعد رفیق دوران تقریر وہ میڈیا پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ حمزہ شہباز کو بار بار کان میں ایک بات کرتے ہیں، اور وہ یہی ہے کہ یہ ڈرامے بازی کر رہی ہے اور یہ جان بوجھ کے آپ کا فنکشن خراب کر رہی ہے۔ جب حمزہ شہباز گھر پہنچے اور گھر پہنچنے کے بعد دوبارہ جو مریم نواز اور حمزہ شہباز کی ملاقات ہونی تھی وہ نہ ہوئی، آج سارا دن جتنی ملاقاتیں ہوئیں، جتنا معاملہ ہوا، وہ سارے کا سارا حمزہ شہباز کے ساتھ ہوا۔ اور اس سے بڑھ کر اور کیا ہو سکتا ہے کہ بلاول زرداری نے فون کیا ہے حمزہ شہباز کو، اور حمزہ شہباز کو نہ صرف سینٹ الیکشن کے حوالے سے اسلام آباد آنے کو ریکویسٹ کی ہے، بلکہ سینٹ کے بعد کوئی 3-4 دن بعد ان کا ایک جلسہ ہے پی ڈی ایم کا، اس جلسے میں بھی انوائٹ کیا ہے حمزہ شہباز کو، اور حمزہ شہباز نے حامی بھر لی ہے کہ وہ اس جلسے میں جائیں گے۔ اب جہاں حمزہ شہباز جائے گا وہاں مریم نواز تو نہیں جائے گی۔ اب بلاول زرداری بھی جانتے ہیں، بلاول کو بھی پتہ ہے کہ اس وقت جو نو لیگ میں اصل پاور ہے وہ کون ہے یا وہ کس کے پاس ہے، اور یہ بھی جو مختلف حلقے ہیں وہ جو خبر دیتے ہیں وہ یہی ہے کہ حمزہ شہباز اب جتنا انہوں نے تکلیف میں رہے، جتنا انہوں نے مریم نواز کی چیزوں کو سہا، اب مریم نواز کو وہ نون لیگ کے آس پاس بھی پھرنے نہیں دیں گے۔ اور یہی وجہ ہے کہ حمزہ شہباز کل ایک پریس کانفرنس کرنے جا رہے ہیں، اور وہ سینٹ الیکشنز کے حوالے سے ہے، اور اس میں ذرائع یہ کہتے ہیں کہ مریم نواز اس پریس کانفرنس میں موجود نہیں ہوں گی۔ اب مریم نواز کے ساتھ دوسرا بھی جو ہاتھ ہوا، ہاتھ کیا ہوتا ہے کہ پنجاب میں جو متناسب نمائندگی کا ایک جو نمبرز تھے، اس نمبرز کی بنیاد پر 3 لوگ جنرل سیٹوں پر منتخب ہو جاتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، 3 جو ممبرز ہیں وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے، اور 1 پاکستان مسلم لیگ کاف کا۔ اب مریم نواز یہ کہتی ہیں کہ ہم نے اب بیسیکلی یہ سارے کا سارا جو کاف لیگ ہے انہوں نے اس معاملے کو دیکھا، اور اس میں اچھا یہ ہوا کہ جس کے جتنے نمبرز تھے اتنی ان کو سیٹیں مل گئیں، اور اس میں جو نمبر گیم تھی یا جو خریداری تھی اس معاملے سے بچ گئے، اور ساتھ جو پرویز الہی ہے اس نے ان معاملات میں سے کامل علی آغا کو بھی جتوا لیا۔ اب بیسیکلی تو نون لیگ کی 3 سیٹیں ہو گئیں اور پاکستان تحریک انصاف کی 4 ہو گئیں، کیونکہ کاف لیگ میں ان کی اتحادی ہے۔ مریم نواز کا یہ گلہ ہے کہ جب یہ سارا کچھ ہو رہا تھا اور یہ سارا کچھ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کی ایما پر ہوا، اور اس کو خواجہ سعد رفیق ہیڈ کر رہے تھے اور خواجہ سعد رفیق دیکھ رہے تھے سارے معاملے کو، تو مجھ سے مشورہ کیوں نہیں کیا گیا؟ میں میڈیا کے سامنے چیخ کر کہتی ہوں کہ میں مکہ نہیں کروں گی، میں کسی بھی طریقے سے ٹیبل پر نہیں بیٹھوں گی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ، میں وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ بات نہیں کروں گی، میں ادھر یہ راگ الاپ رہی ہوں، اور دوسری طرف آپ چپ کر کے رات کے اندھیرے میں متناسب نمائندگی کے مطابق جو سیٹیں جس کی بنتی ہیں وہ آپ ان کو جتوا دیتے ہیں، اور مجھے کوئی بتاتا ہی نہیں ہے، مجھ سے مشورہ بھی نہیں کرتا، مجھے کوئی اعتماد میں نہیں لیتا، میں نیب صدر ہوں اور شہباز شریف کی غیر موجودگی میں ساری پاور میرے پاس ہے، اور اصل نون لیگ کا مالک میرا باپ ہے، لیکن مجھے نہیں بتایا جاتا۔ مریم نواز نے اس بات کی شکایت لگائی ہے نواز شریف سے، اور نواز شریف کو ایک بات کہی ہے کہ آپ باہر بیٹھے ہیں، شہباز شریف جیل کے اندر سے بیٹھ کر ساری چیزوں کو مینج کر رہا ہے، اور شہباز شریف اب آپ کو سائیڈ لائن کر رہا ہے، اب آپ کو یہ بات سمجھنی ہوگی۔ اور نواز شریف نے بھی اپنے جو خاص پارٹی کے اندر لوگ ہیں پرویز رشید جیسے، ان کو پیغام بھجوا دیا ہے کہ حمزہ شہباز ٹھیک ہے باہر آ گیا، لیکن مریم نواز کا جو کردار ہے وہ ضرور ہونا چاہیے، اور مجھے یہ لگتا ہے کہ حمزہ شہباز کا باہر آنا وہ کاؤنٹر کرنا تھا مریم نواز کو، اور مریم نواز کو ان کے گھر میں ہی ان کے مقابلے کا بندہ مل گیا، یہ اب آپس میں لگے رہیں گے، اور کیونکہ ان دونوں جو شہباز شریف گروپ کی سوچ ہے وہ بالکل ڈیفرنٹ ہے، اور حمزہ شہباز نے اور انہوں نے اتنا حرام کما لیا ہے، اور ان کا حرام جو ہے وہ زیادہ تر پاکستان میں ہے، تو یہ نہیں چاہتے کسی کے ساتھ معاملات خراب ہوں، یہ چاہتے ہیں کہ پاؤں پڑھ کے اپنے جو حرام کا مال ہے وہ بچا لیں۔ مریم نواز اس لیے اپنے آپ کو پاکستان میں سکیور سمجھتی ہیں کہ انہوں نے سارا حرام باہر لنڈن میں باقی ملکوں میں شفٹ کیا ہوا ہے، وہاں پر انہوں نے ٹرانسفر کر دیا یہاں سے، اس وجہ سے ان کو پاکستان سے یا کسی بھی طرح کے معاملات بہتر کرنے سے کنسرن نہیں ہے۔
لیکن حمزہ شہباز کو ضرور ہے، اور وہ حمزہ شہباز شریف کے جو ایک پوائنٹ آف ویو ہے اس پر چلیں گے، اور اس پر چلتے ہوئے اب مریم نواز کے لیے مجھے لگتا ہے جوید لطیف نے بھی یہ بات کی۔ جوید لطیف نے کہا ہے کہ دیکھیں کیونکہ مریم نواز سے جب سوال پوچھا گیا کہ یہ کیسے سینٹ میں ہوا ہے، آپ تو کہتی تھی کہ یہ نہیں ہوگا، تو مریم نواز نے کہا اور کوئی سوال ہے تو بتائیں، میں اس کا جواب نہیں دوں گی۔ اس کا مطلب کیا ہوا کہ مریم نواز یہ بات تسلیم کر چکی ہے کہ ان کے نالج میں نہیں تھا کہ پنجاب میں جو 3 سیٹوں کا جو معاملہ ہو رہا ہے، اور جوید لطیف نے بھی یہی بات کی ہے کہ مریم نواز اس بات پر ناراض تھیں، لیکن کیونکہ جس کے جتنے ووٹ بنتے تھے انہوں نے سیٹیں لینی تھی، تو متناسب نمائندگی کے طور پر جو سیٹیں جس کی بنتی تھی وہ مل گئی ہیں، تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف اس کو اپنی جیت سمجھ رہا ہے کہ انہوں نے 4 سیٹیں لے لی ہیں، اور پنجاب جو بڑا صوبہ تھا اس میں کو بڑا نقصان کروانے سے یہ بچ گئے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں ان سارے معاملات میں مزید کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔